ہی قرآن مجید جے تعلیم جو سلسلو، حدیث پڑھائن جو سلسلو کو نو سلسلو نہ ہے۔ 1400 سال پہریاں مدینہ منورہ میں مسجد نبوی کے عقب میں جناب سرور کونین سرکار دو عالم تاجدار انبیاء حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جے مدرسے جو بنیاد رکھیو، جے دینی تعلیم جو آغاز کیو، قرآن سنت جے تعلیمات کا قوم کے آگاہ روشناس کرن جو آغاز کیو، 1400 سالن کا اج جا مدرسہ، اج جی تعلیم، اج جی حدیث، اج جے قرآن جی تعلیم، اج جے تفسیر جو درس، اج جے استاد جی سند 1400 سال پہریاں تائیں سرورے کونین سرکار دو عالم تاجدار انبیاء سے ملی رہی ہے۔ اے مجا محترم دوستو، ان دین جے تعلیم کے، ان اسلام جے تعلیم کے، ان اللہ جے تعلیمات کے، قرآن جے تعلیمات کے ختم کرنے جے لائے بھی 1400 سالن کھا کفر جو اے اسلام جو مر کو ہلندو پیوچے، کدے طائف جے شکل میں، کدے ہنین جے شکل میں، کدے جنگ بدر جے شکل میں، ہمیشہ کافرن کوشش کئی مسلمان ختم تھی ونجن، اسلام ختم تھی ونجے، قرآن جو تعلیمات ختم تھی ونجن، پوئی ہو سلسلو ہلندو رہیو۔ ایک طرف اکابر پینجے اسلاف جے انہیں نقش قدم تے ہلندے دین جو علم بلند کیو، اے انہ میں انہیں سختیوں برداشت کیو، کرے امام اعظم ابو حنیفہ جیل میں نظر تھو چے، کرے وقت جو امام کوڑا کھائیں دے نظر تھو چے، کرے اساں جا بزرگ، اساں جا اسلاف ہجرت کندے، علاقہ چھڑین دے، گھر چھڑین دے، بچہ چھڑین دے نظر تھا چن، ہلندے ہلندے حضرت نام اتوی تائیں، حضرت شیخ الہند تائیں، مولانا ابوالکلام آزاد تائیں، مولانا عبیداللہ سندھی تائیں، حضرت تاج محمود امروٹی تائیں، حضرت حماد اللہ حالے جوی تائیں، موجے اکابرین قربانیوں رنیوں، لیکن دین جے سر بلندی جو جھنڈو کرن نرنو، اج بھی دنیا چاہے تھی کفر چاہے تھو، کفری طاقت چاہن تھیوں، امریکہ برطانیہ چاہے تھو، اسلام مٹجی بنے، قرآن جو نالو وٹھن وارا مٹجی بنن، کو زمانو ہو ترکیہ میں قرآن گھرن ماں کھنایا ویا، مدرسن ماں کھنایا ویا، مسجد ماں مکتبن ماں کھنایا ویا، حدیث جے کتاب انجیو ترکیوں بھرے کرے، ترکیہ جے سمندر میں پھٹا کرایا ویا، ڈاڑھیوں کوڑائیوں ویوں پٹکے تے پابندی ہیں وی، مائن جے متھے تے رہے ہیں برکے تے پابندی ہیں وی، اسلام جو نالو کھان گناہ ہو، مسجد مازان چمن گناہ ہو، کلموں پہن گناہ ہو، قرآن جی تلاوت کرن گناہ ہو، کے زمانے میں نیانن کے پردو کرن گناہ ہو، لیکن سکرنڈ وارو تاریخ گواہ ہے، عجب امریکہ چاہے تھو، برطانیہ چاہے تھو، ناڑھی وارا پٹکے وارا ختم تھی ونن، دین جو کو نالو وٹھن وارو نہ ہو جے، اسلام جو کو نالو وٹھن وارو نہ ہو جے، 1400 سالہ تاریخ میں کفر موجہ بھر کری ہو، اسلام سر بلند رہے ہو، ہانے بھی کافرن جا پٹ ناکام تھی دو، قیامت قائم تھی سگے تھی، کو مائی جو پٹ دین کے، اسلام کے، قرآن کے، قرآن جے تعلیمات کے ختم نہ تھو کرے سگے انشاءاللہ۔ Yeah.
غالباً 2010 جو سال ہو یا 2011 جو میں پہروں دفعہ زندگی میں امریکہ جو سفر کیا، 2013 میں ایک دفعہ بیہر میں امریکہ جو سفر کیا، جڑے میں امریکہ ویس اے ماں اتے جے علماء اکرام جے دعوت تے اتو جے دارالعلوم امریکہ جے وڈے شہر نیو یارک جے دارالعلوم میں پہتس تما کے خوشی تھی، سویں طالب قرآن یاد تھا کن، سویں طالب حدیث تھا پڑھن، اے ماں کے بدھائے ویو تا 150-200 نیانیوں دارالعلوم نیو یارک جے ہکڑے مدرسے میں عالمیانیوں تھی رہی ہوئی نا، حافظیانیوں تھی رہی ہوئی، نہ کہ امریکہ جے ایک مسجد میں وٹھی ویا جمعے جے لائے جمعہ پڑھائیں جے لائے، جرے ماں انہاں مسجد میں پہتم تب مکھے بدھائے ویو تو یہ مسجد چرچ ہوئی، ہتوں جے مسلمانہ نے چرچ کے خرید کرے چرچ کے مسجد میں تبدیل کرے وہ امریکہ میں بہت انکھا پو مجھے ونجھنے جو اتفاق نہ چھو، ایک دفعہ مکھے دارالعلوم نیو یارک بارن دعوت دینی تا تہاں سنجے تقریب ختم بخاری میں شرکت کرے بہت انجے شہادت کھپو تمام محترم صاحب کا فون تے پوچھو تو ہن سال گھنن طالبن جی 10 سارا پئی تھے، یہ تقریباً 2015 جی یا 16 جی گالا اج کا 6-7 سال پہریا، تو ان وقت مو کے دارالعلوم نیو یارک جے محترم جنے دعوت دینی تا تہاں ختم بخاری میں اچو اے ماں ان کا فون تے پوچھو تو گھنا بار فارغ تھی رہے ہیں تو مکھے چیز طالبیں طالبیانیوں امریکہ جی گال تو کیا امریکہ جی طالبیں طالبیانیوں جے کہا ہن سال اساں جے مدرسے ماں فارغ تھی رہا ہن حافظ تھی رہا ہن عالم تھی رہا ہن مفتی تھی رہا ہن انہوں جو تعداد 400 امریکہ چاہے تو تھا اسلام ختم تھے سب کا ودھی کہ امریکہ میں پھیل جندر مذہب اسلام آ برطانیہ میں سبق آودی کا پھیل جندر مذہب اسلام آ ترینن کے بھاو آ اسلام ختم کیو ملہ آودی بیا ملہ ختم کیو ملہیت نہ منظور مذہبی جنونیت نہ منظور ملہ دہشتگر دہن مدعوہ ساتھو جوا اسلام نالوئی سلامتی جو آ ایمان نالوئی امن جو ہو جے مذہب میں سلامتی امن پنہا ہو جے وہ مذہب دہشتگرد نہ تھوتی سگے کائنات میں عجب سبکا ودھی کا قتل کیا ہن جنگی وڑیو ہن تو مسلمان نہ ہن وڑیو عجب تھرتیت سبکا ودھی کا قاتل ہے یہودی ہے اسرائیل ہے جے کو بچن جو قاتل ہو اسلام سلامتی جو مذہب ہو اسلام امن جو مذہب ہو انشاءاللہ کہ مجالم میدان تبنی کرے اسلام جے سر بلندی جے لائے دین جے سر بلندی جے لائے امریکہ انہ جے پتن جے خلاف کم کر دو اے ہی تحریک یہ جدو جہد ہے متوالا ہے دیوانا آستائیں حق و صداقت جا نارا بلند کنجا رہ دو جیسی تائیں انہ ملک جے اندر محمد عربی جے شریعت جو نظام نافذ نہ ہوتا ہے